نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته میرا نام حکیم قاری عرفان سعید السعید دواخانے سے حاضر ہوں. ناظرین امید ہے آپ بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنے گھروں میں خوش خرم ہوں گے. موضوع شروع کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے میری گزارش ہے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہے تو ٹھیک ہے ورنہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. آج کا جو میرا موضوع ہے وہ مالٹے کے حوالے سے ہے. سائنسدانوں نے اس کو سپر فوڈ کیوں کہا کہ یہ بہت قیمتی اور بہت اعلیٰ چیز ہے. اس کے جو فوائد ہیں وہ بہت حیران کن ہیں. مزاج کے حساب سے سرد تر ہے اور ذائقے کے حساب قدر شیریں ہے اور کچھ ترش بھی ہے. اور اس کے اندر جو وٹامن پائے جاتے ہیں وٹامن اے وٹامن سی موجود ہے. ایک چیز یاد رکھیں روزانہ آپ اگر مالٹا استعمال کریں 3 عدد مالٹے روزانہ استعمال کرنے سے آپ کو بلڈ پریشر اگر ہائی ہوتا ہے تو وہ انشاءاللہ ہائی نہیں ہوگا. یہ بلڈ پریشر ہائی والے مریض اس کو ضرور استعمال کریں. جو دوست کہتے ہیں ہماری آنکھوں کی نظر کمزور ہے یا دھندلا پن ہے تو ایسے دوست بھی مالٹوں کا ضرور استعمال کریں. یہ سردی میں اس کا موسم ہے. اب اس موسم کے اندر اس کو جتنا استعمال کیا جائے بہت ہی بہتر ہے ہمارے لیے. وہ دوست جن کو نزلہ زکام ہے ایسے دوست اس سے پرہیز کریں یا جن کا مزاج بغلمی ہے تو ایسے دوست بھی اس کو استعمال بالکل نہ کریں. مالٹا خون کو صاف کرتا ہے. جگر کے لیے بہت قیمتی اور اعلیٰ غذا ہے. آپ دوست اس کو ضرور استعمال کریں. یہ انسان جو ہے نا اس کو استعمال اگر کریں گے تو آپ کے خون کو صاف بھی کرے گا اور جگر کی کوالٹی کو بہتر کرے گا. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں اور کچھ ملکوں کے اندر ایسی حکومتیں ہیں جو یہ مالٹے کے خود قرض دے کر باغ لگواتی ہے اور ان علاقوں میں جگر کے امراض بہت کم ہوتے ہیں اور بینائی کی بیماری بھی بہت کم ہوتی ہے. آپ تمام دوستوں سے میری گزارش ہے کہ آپ مالٹے کے باغ لگائیں. اگر اتنا نہیں ہے تو کم سے کم 1-2 آپ پودے لگائیں جو آپ اپنے لیے استعمال کر سکیں. اس سے خون سالے پیدا ہوتا ہے, طبیعت کے اندر چستی پیدا ہوتی ہے. صفرا کا بہترین علاج ہے. دل دماغ کو فرد بخشتا ہے. انتہائی صحت کے لیے بہت قیمتی ہے. وٹامن سی اس کے اندر بہت ہوتے ہیں. تمام جراثیم انسان کے اندر جو خطرناک ہوتے ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے ہمارے جسم کے اندر وٹامن سی کا ہونا موجود ضروری ہے. تو اس کو استعمال آپ ضرور کریں. اس کے اندر فائبر بھی ہے اور پوٹاشیم بھی اس میں موجود ہے. پوٹاشیم اگر آپ کے جسم کے اندر مقدار مکمل ہے تو فالج آپ کو بالکل نہیں ہوگا اور آپ بالکل ٹھیک رہیں گے. شوگر والے دوست بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. ان کے لیے بھی یہ سپر فوڈ کا درجہ رکھتا ہے. یہ مالٹا بہت قیمتی اور بہت اعلیٰ پھل ہے. اس کو آپ موسم میں ضرور استعمال کریں. امید ہے آج کا میرا یہ پروگرام آپ دوستوں کو بہت اچھا لگا ہوگا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.